صدق الله العلي العظيم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، صدر محترم، علماء الكرام، سادات أعزاء حاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کل کس واقعے سے ثابت ہوا کس یہودی دہشت گرد نے کس منصوبے کے تحت ایک بڑی تعداد میں اسلحہ لے کر ستارہ میڈ کی ویڈیو جو فیس بک پر لے چل رہا تھا، لیکن نیوزی لینڈ کی حکومت اور ان کے سیکورٹی ایجنسیاں خاموش تماشائی بن بیٹھے، اور اس کو اسلحہ کہاں سے آئی، اور یہ فیس بک پر اس طرح سے لے پروگرام کس طرح سے رکھا؟ اس قسم کی دہشت گردی کو روکنے میں نیوزی لینڈ کی حکومت برابر ناکام رہا. ہم نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس نے اس دن کو یوم سیاہ کے طور پر یوم سیاہ قرار دیا، لیکن یوم سیاہ قرار دینے سے مقتولین کے کنبے کو انصاف نہیں ملے گی. ہم میڈم جی سے یہی التماس کرتے ہیں، یہی اپیل کرتے ہیں کہ ان کے کنبے کے ساتھ انصاف کیا جائے اور دہشت گرد کو واقعی سزا دیا جائے. لذا مذہب، کسی دہشت گرد کا کوئی مذہب کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہوتا. اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں، 2008 سے آج تک، آج کی تاریخ تک، اگر یورپین ممالک میں ہونے والے مسجدوں پر کیے جانے والے حملوں کا ہم شمار کیا جائے تو آپ کو ایک لمبی چوڑی لسٹ آپ کو نظر آئے گا. لیکن بدقسمتی سے سوشل میڈیا پر کچھ فرقہ پرست عناصر 15 مارچ کو جب نیوزی لینڈ میں یہ واقعہ درپیش آیا تو خوشیاں منا رہے تھے. یہ افسوس کی بات ہے. لذا میڈیا والوں کو بھی ایک ہی نظر سے دیکھنا چاہیے. دہشت گرد دہشت گرد ہوتا ہے، اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. چاہے وہ گاندھی جی کا قاتل ہو، چاہے وہ اندرا جی اور راجو گاندھی کا قاتل ہو، وہ بھی دہشت گرد ہے. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. کوئی مذہب دہشت گردی اس قسم کی بزدلانہ حرکت کی مذمت کرتا ہے، اور کوئی مذہب اجازت نہیں دیتا. لذا آپ نے دیکھا ہوگا کچھ دن پہلے سورنکوٹ میں رنجندر سنگھ نامی ایک شخص، ایک جوان گرفتار ہوتا ہے، لیکن سوشل میڈیا خاموش رہتا ہے، اس سے اسلحہ برآمد ہوتا ہے. کچھ دن پہلے جب فوجی میں بھرتی کے لیے وہاں جوانوں کی قطار لگی ہوئی تھی، ایک جوان سے گرینیڈ اور اسلحہ برآمد ہوتا ہے، لیکن میڈیا خاموش کیوں؟ جب یہی قسم کی، اس قسم کی کوئی حادثہ اور کسی سماج کے طبقے کے ساتھ واقع ہوتا ہے تو میڈیا اس کو اچھالنے میں 10 دن لگ جاتے ہیں. ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں، لیکن اگر یہی حملہ یورپین ممالک کے کسی چرچ پر، کسی کلیسے پر ہوتا تو اس واقعے کو 9/11 کے واقعے سے کم نہیں سمجھتا. لیکن آج سب خاموش کیوں؟ یہ سوچنے کی بات ہے. دہشت گردی کے ہم جو دہشت گردی کی اس قسم کے واقعات جس ملک میں واقع ہوتا ہو، جس مذہب سے تعلق رکھتے ہو، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. لہٰذا ہم آج ان کے کنبے کے ساتھ مقتولین، جن میں ہمارے ہندوستان کے 5 نمازی بھی شہید ہوئے، ہم ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہیں، ان کے کنبے کے ساتھ اظہار تعزیت پیش کرتے ہیں، اور خداوند عالم سے دعا گو ہیں جو افراد اس حادثے میں زخمی ہوئے ان کی جلد یاب شفا ہو جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعین انه خیر ناصر ومعین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله، أوصيكما بتقوى الله، وكونا للظالمين خصما وللمظلوم عونا. توفت اللہ یتالر نہیں مختصر کاج جی کا یتا اس کے احتجاج کو کامیاب رسمی
تمام علماء سادات مؤمنین تاں سب شکریہ ادا کر جو اتی انسانی فریضے کے لیے جو ہمارے ارالا غنی علی مولا مفتخیان امیر مؤمنان علی ابن ابی طالب فیقس کرمی کے اور امام حسن مشتبہ امام حسین فیقلا وسیعت بن قسل نس دا وسیعت کنیان امنا چک دا جملہ من لیمی کے اور نس کا کونا للظالمین خصما کتن گامل سچی کا گامل سچی کا ظلم چت ہونا ظالمنا نسبل لیتن غزبناک دو وللمظلوم عونا مگر مظلوم چت ہونا دا مظلوم پول مدد کس جو ہنی نی مولای فیق پی وسیعتن جو فقط امام حسن حسین فیق پول مدن جو تمام احلی بیتر کا کھن کلا تمام مسلمان کن گن ملا مولای فیق پی دی وسیعت پو ہر انسان اس چاہے کھو بسائن چاہے کھو بموین چاہے سرمین سنسین ہر ایک اس دی مولای فیق پی دی کسل پولا تاں سسلی میکن اس میں نیک جخصے عمل باروشی چھانا جو مانی اران لا احساس وظیفہ شے سے جو مانی ارس دی جرسو تشکیل تانس دی ظالمانہ حرکت کو نیوزیلینڈ یانو واقع سن روز جمعی جگہ جمعی نماز گزار کنی کا تو دہشت گردانہ حملہ چھانا مدن گامی فریضین من مجھس دینا وقلا دیکھنا پریس ریلیس مطی وزیفہ شیزے مجھس پریس ریلیس دینا جا قرآن ریلیس بس و دیرین تحقیق بس سرگیبنا مجھام دی نتیجے کلیب کہ متسم آواز شک جازبن دنیا یانوک دی مظلوم کنن نسب اللہ سوز کت پھنگان جی مظلوم تحقیق بسر گیب نام ایس دی جلسو بایر بولا اعلان بس لہذا دیرین دی جلسو سقصی بجاو چک حجی گورنم لیکن ماتی وزیفہین من دیو بایر کو ظلم سوی کچھانا گر چھانا ظلم ان چاہے کھو مسلمان نہ نسب اللہ سن چاہے کھو غیر مسلمان نہ نسب اللہ سن ہر ایک مظلومی حمایت یعنی مدس آواز بلند بایت پو مدی فریاد بایت پو احساس ہمدردی بایت پو کھو نہ نسب اللہ و کھوئیں شہید کنی لواہِ دن کلا تسلیت زر بایت پو و کھو لحوصلت ہم بایت پو یوں اتن مسلمان فریضین بالخصوص اہل بیت کا کھن کنی جو وظیفین یوں اتی ایک وظیفی شرعی کا ہیں تی وقت او 15 مارچ دا واقع سن نیوزیلینڈ شہر کراسٹچ اس کے جگہ نو مسجد گی سے کا حملہ سن اجنبی شخص شیوں سے مسجد کے یوپ پی مومنین کلنا نماز گزار کنی کا اندادن فائرنگ بس تیانو 50 سے زائد شہید سوں 40 سے زائد دیان زخمی سوں لہذا تی دہشت گردانہ ہم لولا مطمئن تمام مؤمنین کو انجمن جمعیت العلماء قیادت دیان دکھ سے لداخ عوام طرفنا تی دہشت گردانہ ہم لولا میا مزمت بد نیوزیلینڈ وزیر اعظم مدونت نیوزیلینڈ عوام کمیس برپور انداز کا تی حملوں نے مذمت بس و دینا مسلمان کنے ہم وہ احساس حمدردی بس کوئی نیا مشکورین تی واقع آو یورپیانو نسل پرستی دلن یک پی ایک لونچی ہندو سفید فارم نسل پرستی انسان کنی یک بنیاد چی کا دل اس بخونس بکھنن
جلو تخلا جواقعه تخلا يا واقع اكسان دولا فرانسيا نبو واقع شغنين دواخلا تمام يوروبي رحنوا كون قوم دمسي بلاد فارم شي كيوزي دواقعه لما زمت بس لكن بدقسمتي كومس توز قدم چن ملن منا دينين يان دوبارا دي واقع و تكراسون اقوام متحدة دينين قنده دي نيوزلين دي واقع خاموش دوبا يطبو دولا ميس سخت الفاظ يانو قوام مزمت بب اقوام متحدة ودونا حقوق انساني ادارون سغس يك اكشن لمبر قشين دي توخ دهشت قردانا عملونيكا وكون خاموش دو بيبو قابل مزمتي نيوزيلاني وزير عزمس حمدر ديوس ودوان مسلمان كل نسبة الله لكن احساس حمدر ديوس انتهاي حمدر ديوس كومس دي كنامة هندوستاني رحنما كل سن درس للمرغشين سبق للمرغشين كي عام انسان چك سبق كوني قيوزي كومي رأي خلاف اگر رأي جدانا يا مخصوص ذات چين متعلق يدنا يا مخصوص مذهب چين متعلق يدنا كومي کا تشدد بيت نشانا بيت كومي کا اور دورا سياسي رحنما كون دي مظلوم كوني حمايت دي بدلنا شدت پسند کن نیم بو دکھ سے کوئی حمایت بایت پو جو منی ری ہندوستانی رہنما کلا سیاسی رہنما کلا درسن کی دیو چکلا گا دہشت گردانا حملے گا چاہے کھوگا چکچین کو مسلمانین غیر مسلمانین سوئن نئین دہشت گردانا حملاؤ دہشت گردانا حملائین دو لہار ایک اس مضمت بار بشی سن دے شدت پسند کلا سات تم بھائی کو جو انسانیت میں لہذا بس مہمو یتی وقت ملنا دیوا قیانک دی حادثیانک شہید سنکھن نیوزیلینی مسلمان کلا وکوئی عوام لا نیوزیلینی عوام لا دیکن آیا اس احساس ہم دردی بیت کون ہے ہم وہ ہمیشہ سات انزر بھائی کو میں اس دیکن آواز تحت انشاءاللہ خدا وند عالم اس شہید کلا درجات شزن کو وکھوئے لواحق کلا صبر جزیل صبر جمیل و عجل جزیل عنایت شزن کو جو نے ہم کو بس یہ تیز احمد تمام دل انشاءاللہ خدا وند عالم اس مدان سا ہمیشہ مولا متقیان نبی والمؤمنین علی ابن عبی طالب فی حق پہ نقش قدم کدولے ہمیشہ ظالمنا نسب اللہ مطم متعید سوں سے متفق سوں سے مخالفت بار مشیسن و مظلومی ہمیشہ مطم سب اتحاد میں ہم کو مظلومی مطم حمایت بین دوپر گوشوئی جو منی لی مولا عفیق پہ مطم سا مسلمان کل وسیعت والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محاطب تھے محترم صدر انجمن جمعیت العلماء حسین میں اسناشریہ کرگل اس کے بعد میں دعوت دیتا ہوں حجت الاسلام والمسلمین آقا شیخ غلام حسن وازی صاحب امام جمعہ والجماعت آپ درس پہ تشریف لا کر دعائے اکرمات کے ساتھ اس مجلس کا اختتام کریں بر محمد وعلى محمد صلوات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين
أما بعد، قال الله الحكيم في محكم كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر في خصمه وسعى في خرابها. خالق كائنات يا آيه المباركة مولندو سوين دسل چکن پتر ظالم چک دسل چکن پسان ستم گر انسان چک کلمہ دو پر کون اس خدا نام کنے کا حملہ بے خدا دن نام کنے خانہ خدایاں زیر عزت خن کنے کا خدا عبادت بخن کنے کا کم پابندی بے تو خدا نام کن کون شک پر اتی خراب بایت تو کوشش بے دی انسان کن نا خدا سحمزاد پس قرآن یامو سخت پس بدترین چین دسنا رکنا ظالم کن کا تعبیر بسیر یہودیتی دشمنیو صرف مسلمان نا نسک اللہ دیوین چمن تاریخ اسلام و متعالیاتوں پیغمبر کنگیش کی بواہ خود پیغمبر چین جسنا رک اولین چین جسنا دشمن تو یہودی نے دے یہودی دشمن کنیس کنتی دے چین جسنا رکنا دشمنی ہو مسلمان نا نسب اللہ مسلمان نا عبادہ گاہ کن نا نسب اللہ کنیس ہمیشہ چین جسنا رکنا یغن چیوت دین نوزلینی دے مظلوم مسلمان کو نکاح خدا ایبے نو پیانیوں سے خدا عبادت کا خونس پابندی تاں سے ذکر خدا کا خونس پابندی تاں سے چاہم سے مسلمان دے در دی کا چین جسنا لگا شہید بس مدنگا مس دی چین جسنا لگنا ظالم کن لا چاہم سے مزمت بسنا لگنا کمین کار فاشی کا تعبیر بس نہ رکھنا کم من کون چین جس نہ رکھنا مظلومت کو دے مسلمان مظلومیت کا شہید سو مایت پی مسلمان کن لاتس استہ دل کوئی اظہار چین جس نہ رکھنا مظلومیت بسے دی ظالم کن کانتش چین جس نہ رکھنا کون دی بے لسپا دی شید دی دیشت کردی وانتش چین جس نہ رکھنا مظلومت کا چین دیو خدای حکمین دیو پیغمبر حکمین دا مسلمان چک مشریقی انو مظلوم چھو دا مسلمان چک مغربی انو دکتو کون تخصہ چھو کہ مشریقی انو مسلمان چک مظلوم سن سکزرے اگر دون کا ہمدردی مدن رک دون لکن تانین محساب کو مزمد مدن رکنا دا ظلم پہ انو چین دسنا رکنا کون شریک چھا چھا علامنا یرما دا مظلوم کننا نسب اللہ جسمانی قدم لیمی غل یرما گنجائش مچن اسم لیکن دی تغرین جگونی انو دکسے دی ظالم دی شکر کنی چین جسنا رکنا مزمت بچس کو دیون کا لعن تم چسپ چین جسنا رک جنامتی سا یا قسم چین جسنا رکنا دی مظلوم کن لہم دا دین دی مظلوم کن لہ کون دی لاحقین کن لہ کون دے چین جسنا وارسین کن لا کون اہل خاندان لا یک قسم تسلائن کون دے مصیبت پہ انو مطم سان شریک سان سے دل پہ تو دیو یک نتی اصحار محبت ان جو ہر مسلمان فرزین بلکہ ہر انسان چین جسنا رکنا فرزین جا انسان چی کا ظلم چھنا رکنا دے مظلوم پہ ہم دے دیبار بشائن دے ظالم پہ ہم دے چین جسنا رکنا مزمت بار بشائن دو قرآن حکم سائن دو انا یری پیغمبر سان حکمین دو انا یری مولا امیر المومنینی لکا سل جانو سان حتان لکس مطان تخصصم کی مولا از کلی نگی اور نیس کا وسیعت بس مظلوم حمایت بس ذرے دیم مخصوص چین دسنا مسلمان مجلس بلکہ عام مظلوم کا سک مظلوم چی گم سب چی نتعلق یدنا کا اقیدیک نتعلق یدنا ہر مظلوم حمایت بارت پاتی کا فرزن جو ہمتی اظہار چین جسنا ہم در دین دے مظلوم کلنا نسب اللہ خدا یا نچس دعا بے دیتے شدگر دی ظالمون خدا یا دی صفحی ہستی کر رکھوں چین جسنا رکھنا نابوچھا چباری لہا خدا یا دی مظلوم خاندان کلنا
دی لاحقین کون وارث اللہ دی مصیبت عظما پیانو کون صبر چند صبر جمیل کون صبر تانس خدایا دوین کا کون صبر استقامت کا همت نہ ہو صدق دو پہ کون توفیق شد جبز باری لہا صلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إنا نسألك ونعوذ ونقسم عليك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين وانصر علماءنا الربانيين أينما كانوا في مشارق الأرض ومغاربها واجعل كلمتهم هي العليا وكلمات أعدائهم هي السفلى برحمتك يا أرحم الراحمين مع السلامة. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم قل لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل يا رب العالمين.